www.attabligh.com, The Reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال سمعت جندبا يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم ولم أسمع أحدا يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم غيره، فدنوت منه فسمعته يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم من سمع سمع الله به ومن يرى يرى الله به. بزرگان محترم، معزز مائیں بہنیں اور بیٹیاں، حق تعالی جل شانہ نے اس بندے کو پیدا کیا، وہ چاہتا یہ ہے کہ عبادت اور معاملات اور معاشرت اور انسان جتنے نیکیوں کے کام کرے وہ سب کے سب اللہ کے لیے ہو، اس میں دوسروں کا دخل اور دوسروں کو دکھاوا اور دوسروں کے ساتھ دوسروں کی پارٹنرشپ اور شرکت نہ ہو، خالص وہ عمل اللہ ہی کے لیے ہو، اس کو کہا جاتا ہے اخلاص. اور جو انسان اس عبادت میں دوسروں کو داخل کرتا ہے اس کو کہا جاتا ہے ریا. محدثین نے اس کو شرک خفی سے بھی تعبیر فرمایا ہے. شرک کی دو قسمیں ہیں، ایک شرک جلی ایک شرک خفی. شرک جلی کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک کرنا. اللہ کی ذات میں شریک کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو مانتا ہے اور کسی ذات کو بھی مانتا ہے، اور اللہ کی صفات میں شریک کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ہی کو مانتا ہے لیکن صفات میں، رزق دینے میں، اولاد دینے میں، کاروبار کے چلانے میں، پیسوں کے ملنے میں، دنیا کے بیماریوں کی شفا میں وہ کسی اور کو بھی مانتا ہے. یہ شرک فی الصفات ہے. ان دونوں کو شرک جلی کہا جاتا ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کے باب میں فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. ایک بندہ اللہ سے اولاد مانگتا ہے، کسی قبر پر جا کر بھی اولاد مانگ رہا ہے، کسی غیر سے بھی اولاد مانگ رہا ہے، ایک اللہ سے رزق مانگتا ہے اور پھر کسی اور سے بھی جا کر رزق مانگ رہا ہے، اور کسی اور سے کہہ رہا ہے کہ یہ معبود ہے جو رزق دیتا ہے، یہ فلاں ہے جو مجھے رزق دیتا ہے. یہ سب شرک ہے. اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں کرتا. ہاں الا یہ کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں توفیق دے دے اور توبہ کر لے، تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. الاسلام یہدم ما کان قبلہ. اسلام اپنے ماں قبل کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. یہ اسلام کی طاقت ہے. یہ اسلام میں اللہ نے قوت رکھی ہے. یہ ایمانی قوت ہے. یہ لا الہ الا اللہ کی قوت ہے کہ حق تعالی جل شانہ اس ایمان کی وجہ سے اپنے ماں قبل کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. بلکہ لا الہ الا اللہ کی قوت تو یہ ہے کہ اگر یہود و نصارہ میں سے بھی کوئی ایمان لے آئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو یہ کلمے کی طاقت، یہ برکت رسول، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت یہ ہے کہ اللہ اس کو پہلے دین کا بھی ثواب عطا فرمائیں گے، یہودیت اور عیسائیت کا بھی ثواب عطا فرمائیں گے. اس کلمے کی طاقت تو یہ ہے کہ روایت میں ہے معاذ ابن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بخاری شریف میں ہے کہ حضرت معاذ ابن جبل کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب گدھے پر سوار ہو کر جا رہے تھے حضرت، اور پیچھے معاذ بیٹھے تھے، فرمایا یا معاذ. معاذ نے فرمایا لبیک وسعدیک یا رسول اللہ. جی میں حاضر ہوں یا رسول اللہ. فرمایا یا معاذ لبیک وسعدیک یا رسول اللہ. جی میں حاضر ہوں یا رسول اللہ. یا معاذ لبیک وسعدیک یا رسول اللہ. جی حاضر ہوں میں. تو پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا معاذ سن لو،
اللہ نے جہنم کو حرام کر دیا ہے، وہ بندہ جہنم میں نہیں جائے گا. کون؟ جو لا الہ الا اللہ کو مخلصا بقلبہ، صدقا بقلبہ، سچائی کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ جو اس کلمے کو پڑھتا ہے وہ جہنم میں نہیں جائے گا. اس حدیث شریف میں کلمے کی طاقت بتائی گئی کہ یہ کلمہ اتنا زبردست ہے، لا الہ الا اللہ، یہ ایمان اتنا زبردست ہے کہ ہمیشہ بندہ جہنم میں نہیں جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، گناہ بہت بڑھ گئے اور معافی کی گنجائش نہ نکلی اور اللہ کی نظر رحمت نہ ہوئی، تو ٹیمپرری طور پر، وقتی طور پر وہ جہنم میں جا سکتا ہے، لیکن دوامن نہیں جا سکتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ ایمانی قوت و طاقت بڑی زبردست ہے. اللہ کرے کہ مومنوں، اے مسلمانوں، اللہ نے جو ہمیں ایمان دیا ہے، جو اسلام دیا ہے، جو لا الہ الا اللہ کی قوت دی ہے، ہم اس کی قوت کو سمجھنے والے بنے، اس کی طاقت کو سمجھنے والے بنے اور اس کی قدر کرنے والے بنے. اپنے ایمان کو ضائع نہ کرو، اپنے اسلام کو ضائع نہ کرو معاصی کے ذریعے سے، گناہوں کے ذریعے سے. وَلَمْ يُسِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. بہت سی مرتبہ انسان وہ اعمال کر لیتا ہے کہ اسے پتہ بھی نہیں چلتا اور وہ ایمان سے نکل جاتا ہے. مثلا کسی نے کسی حرام شریعت کے کام کو حلال سمجھ لیا، جائز سمجھ لیا، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ کوئی حرج نہیں. وہ غیبت کرنے کو حلال سمجھتا ہے، وہ چگلی کرنے کو حلال سمجھتا ہے، وہ زنا کرنے کو حلال سمجھتا ہے، وہ نماز چھوڑنے کو حلال سمجھتا ہے، وہ روزہ چھوڑنے کو حلال سمجھتا ہے، وہ کسی کی عزت لوٹنے کو حلال سمجھتا ہے. جب وہ حلال اس طرح پر شریعت کے حرام کو حلال سمجھ لیتا ہے، تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، پھر وہ انسان ایمان سے نکل جاتا ہے. اور دنیا کے اعتبار سے اس کے سر پر ٹوپی بھی ہوگی، اس کے چہرے پر داڑھی بھی ہوگی، اس کا جبہ اور پجامہ بھی ہوگا، سب کچھ ہوگا، اس کا نام اسلامی نام ہوگا، لیکن اللہ نے اپنی فہرست میں اسلامی نام، اسلام کے اندر سے، ایمان کے اندر سے اس کو نکال دیا ہوگا. اس لیے معاصی سے، گناہوں سے، برائیوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے ایمان کو داغدار نہ کرو، اپنے ایمان کو داغدار نہ کرو، اپنے اسلام کو داغدار نہ کرو، اپنے ایمان کو برباد نہ کرو. یہ عظیم نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے تم کو دے رکھی ہے. اللہ کرے کہ اس ایمان اور اسلام کی قدر کرنے والے ہم بنے. تو بہرحال ایک تو شرک جلی ہے، شرک کبیر ہے، بڑا شرک ہے، جو اللہ کی ذات اور صفات میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، اور ایک دوسرا شرک ہے جس کو شرک خفی کہا جاتا ہے، جس کو چھپا ہوا شرک کہا جاتا ہے، جس کو ریاکاری کہا جاتا ہے، جس کو دکھلاوا کہا جاتا ہے. انسان نام و نمود کے لیے، شہرت حاصل کرنے کے لیے، جاہ یا مال حاصل کرنے کے لیے، وہ دوسروں کو دکھانے کے لیے، عزت اور شان کو حاصل کرنے کے لیے، وہ عبادتوں میں دوسروں کو شریک کرتا ہے. اور اپنی عبادت میں پہلے سے نیت یہ ہوتی ہے کہ حاجی صاحب بھی دیکھ لے، قائی صاحب بھی دیکھ لے، فلا صاحب بھی دیکھ لے، فلا صاحب بھی دیکھ لے، میری نماز دیکھ لے، میرے عمل کو دیکھ لے، میرے بول میں ریاکاری، میری زبان میں ریاکاری، میرے اعمال میں ریاکاری، میرے فیصلے کرنے میں ریاکاری. حدیث شریف میں آتا ہے، مشکات شریف کی روایت ہے، کہ ریاکار جب قیامت کے دن آئے گا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، یت لوبو من ہو، جس کے لیے تم نے کیا تھا اسی سے جنت لے لو جاؤ. تم جس کو دکھانے کے لیے کر رہے تھے اسی سے تم جنت کو حاصل کرو. ظاہر سی بات ہے، بندہ کیا جنت دے سکے گا قیامت کے دن؟ تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ جب تو جس کے لیے دکھا رہا تھا، جب وہ تجھے کچھ دے نہیں سکتا، تو پھر کسی کے لیے کیوں کرتا ہے؟ ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ اکثر یہ فرمایا کرتے تھے، اے لوگو، اگر تم اہل دنیا کے لیے کوئی کام کرو گے تو کیا معلوم دنیا والے تمہیں دیکھ بھی رہے ہیں یا نہیں، اور اگر دنیا والے دیکھ رہے ہیں تو اس صورت میں کیا معلوم وہ خوش بھی ہوں گے یا نہیں، اور اگر وہ خوش بھی ہو رہے ہیں تو کیا معلوم کہ وہ تمہیں کچھ دیں گے بھی یا نہیں، اور اگر انہوں نے تمہیں کچھ دیا بھی تو کیا معلوم وہ کتنا دیں گے. ظاہر سی بات ہے، میری پوری دنیا کی کفالت تو وہ نہیں کر سکتے، اور اگر ایک اللہ کے لیے کرو گے تو اللہ خوش بھی ہوتا ہے، اللہ دیکھتا بھی ہے، حق تعالی جل شانہ راضی بھی ہوتا ہے،
اور جب وہ خوش اور راضی ہوتا ہے تو اس صورت میں وہ دیتا بھی ہے، اور جب وہ دیتا ہے تو اس صورت میں وہ اتنا دیتا ہے کہ کسی کا محتاج بھی نہیں ہونے دیتا۔ ہمیں اپنے ایک رب کے لیے کام کرنا چاہیے۔ حدیث شریف میں اسی لیے فرمایا من سمع سمع اللہ به ومن یرائی یرائی اللہ به، جس نے کسی کو سنانے کے لیے کام کیا اللہ دنیا میں اس کو سنا دے گا، کسی کو دکھانے کے لیے کام کیا اللہ اس کو دکھا دے گا، آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں ہوگا۔ اسی لیے قیامت کے دن ایک مجاہد کو پوچھا جائے گا ہم نے تمہیں قوت دی کی طاقت دی تھی کیسے خرچ کی، وہ کہے گا تیرے کلمے کو بلند کرنے میں اپنی قوت کو لگایا، اللہ فرمائیں گے سب ریاکاری میں تو نے کیا تھا، قومی حمیت میں غیرت میں دکھلاوے میں شان شوکت میں قوت کے بتانے میں تو نے کیا تھا۔ ایک مالدار کو بلایا جائے گا ہم نے تمہیں دولت دی تھی بتاؤ تم نے کہاں لگائی اس دولت کو، وہ کہے گا تیرے راستے میں خوب خرچ کیا، مسجد مدرسہ غریب بیوہ یتیم مساکین پر ہم نے خرچ، سب ریاکاری تھا سب دکھلاوا تھا سب شہرت تھا، یہ تو نے دکھلاوے کے لیے کیا تھا تاکہ تیرا نام و نمود ہو جائے، لوگ تیرے نام کا استقبال کرے، لوگ تیری آؤ بھگت کرے، لوگ تجھے واہ واہ کہے، جاؤ دنیا میں ہو چکا۔ ایک عالم کو بلایا جائے گا ہم نے تمہیں علم دیا تھا تم نے اس علم کا کیا کیا، وہ کہے گا رب کریم میں نے پڑھا پڑھایا اور علم دین کی اشاعت کی دعوت و تبلیغ کی دوسروں تک پہنچایا، اللہ کہے گا سب ریاکاری تھا شہرت تھی دکھلاوا تھا جیب بھرنا تھا دنیا سے دنیا حاصل کرنا تھا، تمہارا تم نے میرے لیے کچھ نہیں کیا، جاؤ تمہارے لیے جہنم ہے، تینوں کو اللہ جہنم میں بھیجے گا۔ اللہم احفظنا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ حق تعالی ریاکاری سے شہرت سے دکھلاوے سے نام و نمود سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی عبادتوں کی حفاظت کرے، اپنے معاملات کی حفاظت کرے، اپنے معاشرت کی حفاظت کرے، اپنے اخلاق کی حفاظت کرے، اپنی زندگی کی حفاظت کرے اور ایک اللہ کے لیے کرنے والے بنے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، حضرت صاحب مشکات نے اس کو نقل فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھتا ہوں، درمیان نماز میں کوئی آ جائے اور میرے جی میں یہ بات گزرے کہ یہ آدمی میری نماز کو دیکھ رہا ہے، کیا یہ بھی ریاکاری میں داخل ہے؟ حضرت فرماتے ہیں نہیں، یہ ریاکاری نہیں ہے، اس لیے کہ جب تم نے شروع کی تھی تو تمہاری قطعاً یہ نیت نہیں تھی کہ کسی کو دکھلاوا ہو، اور درمیان نماز میں جو یہ خیال گزرا ہے یہ ایک خوشی کی بات ہے، تم نے حقیقتاً اس کے لیے اس عبادت کو نہیں کیا ہے، اس عبادت کو تو تم نے اللہ کے لیے کیا۔ اور یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ جی میں یہ بات آئے کہ یہ مجھے نمازی دیکھ رہا ہے تو یہ بھی اسی طرح نماز پڑھنے والا بن جائیں، یہ بھی اسی طرح خشوع خضوع کرنے والا بن جائیں، تو میری نماز اس کے لیے تبلیغ کا ذریعہ بن جائیں، یہ بہت اچھی بات ہے۔ حضرات صحابہ کرام اپنے عمل کے ذریعے سے اپنے فعل کے ذریعے سے بھی امت کو تعلیم دیا کرتے تھے، تو میرے بھائیوں اور بہنوں یہ ریاکاری میں داخل نہیں ہے، جس نے شروع ہی کیا جس میں اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی سامنے تھا تو اس صورت میں یقیناً وہ ریاکاری میں داخل ہے، اور اس کے لیے ہمیں انتہائی درجہ اپنی ذات پر محنت کرنا چاہیے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سفر فرما رہے تھے، اور حضرت معاذ ابن جبل آپ کے پیچھے سواری پر بیٹھے ہوئے تھے، اور آپ کے اور معاذ کے درمیان کوئی پردہ اور حیلولت بھی نہیں تھی۔ حضرت معاذ ابن جبل کو حضور نے فرمایا یا معاذ، فرمایا لبیک یا رسول اللہ وسعدے، جی حاضر ہوں میں یا رسول اللہ۔ تھوڑی دیر کے بعد فرمایا یا معاذ، تین مرتبہ فرمایا، اور اس کے بعد فرمایا معاذ هل تدري ما حق الله على عباده قلت الله ورسوله عالم قال حق الله على عباده ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا۔ فرمایا معاذ تم جانتے ہو اللہ کے حقوق بندے پر کیا ہے؟ فرمایا اللہ اس کا رسول جانتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا اللہ کا حق اپنے بندے پر یہ ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کرے اور اس میں شریک نہ کرے کسی کو، لا یشرک بھی شیئا، کسی کو شریک نہ کرے، نہ شرک فی الذات کرے، نہ شرک فی الصفت کرے، نہ ریاکاری کرے، نہ دکھلاوا، نہ شہرت، کچھ نہیں۔
نہ شرک خفی کرے نہ شرک جلی کرے. پھر تھوڑی دیر حضور خاموش ہو گئے، ثم صار ساعتا، پھر اس کے بعد فرمایا یا معاذ، فرمایا لبیک یا رسول اللہ وصادق، جی حضرت میں حاضر ہوں. فرمایا هل تدری ما حق العباد علی اللہ اذا فعلوه، معاذ تم جانتے بھی ہو کہ اگر بندہ اسی طرح عبادت کرنے پر آ جائے، اس طرح عبادت کرنے کا مطلب اپنی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتا، نہ شرک فی الذات، نہ شرک فی الصفت، نہ ریاکاری، کچھ نہیں، تو پھر تم جانتے بھی ہو کہ پھر بندوں کا حق اللہ پر کیا ہے. فرمایا اللہ و رسول عالم، اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حق العباد علی اللہ اللہ يعذبهم، بندے کا حق اللہ پر یہ ہوگا کہ وہ اس کو سزا نہیں دے گا، وہ اس کو عذاب نہیں دے گا، وہ اس کو جہنم میں نہیں ڈالے گا، وہ اس کو آخرت کی تکلیفیں نہیں دے گا. یہ بندے کا حق اللہ پر ہوگا جب بندہ اپنے اللہ کے حقوق کو پورے کرتا ہے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. اور پھر اسی کے ساتھ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اپنی عبادت میں توازو، اپنے اعمال میں توازو، اپنی زندگی میں توازو، عاجزی اختیار ہونا چاہیے. توازو بہت بڑی چیز ہے. انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اکرفو میں نہ رکھے، تکبر میں نہ رکھے. بڑے بڑے لوگوں کو اللہ نے پچھاڑ دیا، وہ حامان، وہ قارون، وہ شداد، وہ نمرود، جو اللہ کے مقابل تھے، اللہ کے باغی تھے، ربوبیت کے دعوے دار تھے، حق تعالی نے ایک وقت آنے پر پچھاڑ دیا. کسی کا یوں کہنا مجھے کچھ نہیں ہوتا، فرعون بھی یہی کہتا تھا کہ مجھے 400 سال تک کوئی بیماری درد سر بھی نہیں ہوا، لیکن اللہ کی پکڑ جب آئی ہے تو اس انداز سے اس کو پکڑا ہے کہ اس کے تصور میں بھی نہیں تھا. اس لیے اللہ کو اکرفو اور تکبر اور برائی پسند نہیں ہے، اللہ کو توازو پسند ہے، عاجزی پسند ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ خطبہ دے رہے تھے اور دوران خطبہ حضرت نے فرمایا یا ایھا الناس تواضعوا، اے لوگو توازو اختیار کرو. فانی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، سنو میرے بھائیو کیا فرمایا. فانی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو توازو اختیار کرتا ہے، جو عاجزی اختیار کرتا ہے، جو اپنے آپ کو حقیر و فقیر سمجھتا ہے. حقیر و فقیر سمجھنے کا مطلب صرف زبان سے بولنا نہیں، اپنے دل میں حقیقت میں سمجھتا، واقعتاً وہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی چیز نہیں ہوں، میں بہت معمولی انسان ہوں، تو پھر اللہ اس کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے. فَهُوَ فِي نَفْسِهِ صَغِيرٌ وَفِي عَيُنِ النَّاسِ قَبِيرٌ، وہ اپنے آپ کو اپنے دل میں صغیر اور چھوٹا سمجھتا ہے، لیکن اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کو بڑا بنا دیتا ہے، کبیر، اللہ تعالیٰ اس کو بڑا بنا دیتا ہے. وفی عیون الناس کبیر، اور جو تکبر کرتا ہے، جو برائی کرتا ہے، جو شان بتاتا ہے. ومن تکبر، اور جو انسان تکبر کرتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیا کرتا ہے. فَهُوَ فِي نَفْسِهِ قَبِيرٌ وَفِي عَيُنِ النَّاسِ صَغِيرٌ، وہ اپنے دل میں تو بڑا سمجھتا ہے لیکن اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کو چھوٹا بنا دیتا ہے. حَتَّى لَهُ وَأَهْوَنُ عَلَيْهِمْ مِنْ قَلْبٍ وَخِنْزِيرٍ، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں کی نظر میں کتا اور خنزیر سے بھی گرا دیتا ہے. اللہ اکبر، کتا اور خنزیر سے بھی اللہ اس کو ذلیل کر دیتا ہے. اللہ کو عاجزی پسند ہے، مسکنت پسند ہے، توازو پسند ہے. ایک اسرائیلی روایت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے انا عند منکسرۃ القلوب، میں ٹوٹے ہوئے دلوں کے پاس رہتا ہوں، میں ٹوٹے ہوئے دلوں کے پاس رہتا ہوں. بخاری شریف کی روایت ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کانت ناقۃ لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسمى العذبا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک اونٹنی تھی جس کا نام عذبہ تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نام رکھے تھے اونٹنیوں، اپنی سواریوں کے، اپنی سواری کے نام رکھے تھے عذبہ، قصوہ. اسی طرح
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نام رکھا تھا اپنے گدھے کا عفیر اور یعفور، خچر کا نام رکھا تھا دلدل. اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ سواریوں کا نام رکھنا جائز ہے. اپنی سواری کے نام رکھنے کی شریعت میں اجازت ہے. حضرت نے اپنے سواریوں کے نام رکھے تھے. اس روایت میں ہے تسم العزبا، عزبا نام رکھا تھا. وقانت لا تسبقو، اور یہ اتنی تیز رفتار سواری تھی کہ اس سے آگے کوئی جانور جا نہیں سکتا تھا، کوئی سواری جا نہیں سکتی تھی، کوئی اس سے آگے بڑھ نہیں سکتا تھا. ایک عربی آیا، فجاء عربی علی قعود، اس کی بھی ایک سواری تھی، اور اس نے آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا مسابقہ، دوڑ لگائیں گے، دوڑیں گے. فجاء عربی علی قعود له فسبقہ، اب اس عربی کی اونٹنی جو تھی وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نکل گئے. فاشتد ذلك علی المسلمین، مسلمانوں پر اس کی بڑی گرانی ہوئی، صحابہ کرام کے دل پر بڑا افسوس ہوا، اور صحابہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ یہ کیا بات ہو گئی کہ یہ عزبہ سے آگے نکل گیا، ہماری سواری سے آگے نکل گیا، اس کی اونٹنی آگے چلی گئی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں فرمایا اس کو مارو، یہ کون ہے جو میرے آگے نکل گیا، اس کو پیٹو، قربان جائیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر. کیا فرماتے ہیں؟ تواضع کا سبق. ان حقا علی اللہ الا یرفع شیء من الدنیا الا وزعہ، اللہ پر حق ہے الا یرفع شیء من الدنیا، دنیا میں کوئی چیز جب آگے چلتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو پیچھے بھی کر دیتا ہے، الا وزعہ، اس کو پیچھے بھی کر دیتا ہے. یعنی میری سواری ہر وقت آگے رہتی تھی تو تعالیٰ نے اس کو اس وقت پیچھے کر دیا. اس پر ناراض ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اپنے دل میں برا لگانے کی کوئی ضرورت نہیں، اپنے دل پر کوئی اصل لانے کی ضرورت نہیں، الا وضعہ، اللہ تعالیٰ اس کو پیچھے کر دیتا ہے. اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ صاحب شریعت علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کی طبیعت میں انتہائی درجہ تواضع تھی. حضرت نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک مرتبہ، کوئی عورت آئی وہ کانپنے لگی درد کی وجہ سے، فرمایا بہن ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں بھی تیری طرح ایک عورت ہی کا بچہ ہوں جو گوشت کھایا کرتی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا رعب دور سے پڑتا تھا، لیکن جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لوگ آ جاتے تھے تو آپ سے بڑھ کر محبت کرنے والا کسی کو نہیں پاتے تھے. آپ بڑے شفیق، بڑے رحیم اور انتہائی درجہ تواضع کا پیکر تھے. حدیث شریف میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی امت کو کچھ نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں اسی تواضع کے باب میں. فرمایا ابو ہریرہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قال من آدا لی ولیا فقد آذنته بالحرب، جس نے میرے ولی سے دشمنی کی میری طرف سے اعلان جنگ ہے. آذنته بالحرب، جس نے میرے ولی کو، ولی کس کو بولتے ہیں؟ اللہ کا دوست، ولی کا معنی دوست.
سارے مومنین اللہ کے دوست ہیں ایمان کی وجہ سے، سارے مومنین اللہ کے دوست ہیں. انما ولیکم اللہ ورسولہ والمؤمنون، اس میں رسول کو بھی جو ہے ولی کہا اور مؤمنین کو بھی. ایمان والا ہر فرد اللہ کا ولی، چاہے وہ ادنا درجے کا ہو چاہے وہ اعلیٰ درجے کا. پھر اس میں مراتب ہیں، ایک کا درجہ اونچا ہوتا ہے جس نے تقرب اختیار کیا، جس نے قربت اختیار کی، جس نے نزدیکی اختیار کی اللہ تعالیٰ کی، جس نے اعمال کے ذریعے سے اپنے آپ کو قریب کیا، جو متقیوں میں سے بنایا، وہ اعلیٰ درجے کا ولی. جیسے دنیا میں دوستوں میں مراتب ہوتے ہیں، ایک دوست اپنا جگری دوست ہوتا ہے، بہت قریبی دوست ہوتا ہے، جان دے دیتے ہیں اس پر اور وہ ہم پر جان دے دیتا ہے، اور ایک ویسے دوستی ہوتی ہے لیکن اتنی زیادہ نہیں. عام مومنین اللہ کے دوست ہیں لیکن اس اونچے معیار پر نہیں. اور ایک وہ مومن ہوتا ہے جو اللہ کا ولی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ کے دوستوں پر کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوتے ہیں. سوال یہ ہوتا ہے کہ اولیاء اللہ پر بھی حالات آتے ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، مصائب آتے ہیں، اس کے باوجود یہ کہنا کہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کوئی مسئلہ نہیں. حقیقت یہ ہے کہ ساری باتیں تو ہوتی ہیں لیکن اس کے باوجود ان کے قلوب پر بے چینی نہیں ہوتی، ان کا قلب جو ہے وہ بے چین نہیں ہوتا ہے، وہ پریشان نہیں ہوتے. اس لیے حقیقت یہ ہے کہ حالات اور پریشانیاں تو نبی پر بھی آئی، صحابہ پر بھی آتے ہیں، اولیاء اللہ پر بھی آتے ہیں، لیکن وہ پریشان نہیں ہوتے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. تو من آدا لی ولیا فقد آذنته بالحرب، جس نے میرے دوست سے دشمنی کی، میرے ولی سے دشمنی کی، فرمایا میری طرف سے اعلان جنگ ہے. اس کے بعد فرمایا وما تقرب، اور اللہ کی طرف سے اعلان جنگ ہو. تو اس صورت میں میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے کہ اللہ کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، اللہ کا مقابلہ کوئی کر ہی نہیں سکتا ہے. اس کی طاقت، بھلا اس کی طاقت کا مقابلہ کون کرے گا؟ اور وہ جب کسی کو پچھاڑنے پر آتا ہے تو اس کو نہ لشکر کی ضرورت، اس کو نہ کسی اور مسئلے کی ضرورت. اس کا حال تو یہ ہے کہ کن کا اشارہ ہوتا ہے اور دنیا میں اس چیز کا وجود ہو جاتا ہے. اولیاء اللہ کو، اللہ کے ولیوں کو، اللہ کے دوستوں کو، عالمین باعمل کو ستانے سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرما. وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ، اور میرا بندہ مجھ سے جن چیزوں سے قریب ہوتا ہے وہ چیز ہے کہ جس کو میں نے میرے بندے پر فرض کیا ہے. بندہ فرضوں کے ذریعے سے اللہ سے قریب ہو جاتا ہے. فرائض نماز ہے، فرائض روزے ہیں، فرض زکات ہے، فرض حج ہے، اس کے ذریعے سے بندہ اللہ سے قریب ہوتا ہے. اس لیے کہ بندہ جب ذمہ داری کو پورا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا مقرب بنا دیتا ہے. وَلَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ، اور اس کے بعد فرائض کے بعد میرا بندہ مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے نوافل کے ذریعے سے، اور پھر نوافل تکملت الفرائض ہے، نوافل کے ذریعے سے فرائض پورے ہوتے، نوافل کے ذریعے سے قربت خداوندی ہوتی ہے، اور پھر اس کو وہ نزدیکی حاصل ہو جاتی ہے. حتی احببته، میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. فکنت سمعه الذی یسمع به،
میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ، اور وہ مجھ سے جو مانگتا ہے میں اس کو دیتا ہوں، وہ مجھ سے پناہ چاہتا ہے میں اس کو پناہ دے دیتا ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ بندہ جب فرائض کو بھی اچھی طرح ادا کرے، نوافل کو بھی اچھی طرح ادا کرے، تو پھر اللہ کا ولی بنتا ہے، اللہ کا قرب ہوتا ہے، جس میں ریاکاری نہ ہو، ملاوت نہ ہو، خالصتاً للہ ہو، اللہ کے لیے کرنا ہو، تو پھر اللہ کہتا ہے میں اس کا کان بن جاتا ہوں، میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر بندہ مجھ میں فنا ہو جاتا ہے، اس کا سننا میرے تابع، اس کا دیکھنا میرے تابع، اس کے ہاتھ کا پکڑنا میرے تابع، وہ میرے خلاف نہیں چلتا، اور اس کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ میں اس کو خوب عطا کرتا ہوں، میں اس کو نواز دیتا ہوں۔ ایک مطلب اس کا محدثین نے یہ بھی بیان کیا کہ میں اس کی ہر دعا کو قبول کرتا ہوں، جو مانگتا ہے وہ میں قبول کرتا ہوں۔ لیکن میرے بھائیوں کو اس شبہ میں نہ پڑے کہ میں نے مانگا اور فوراً مجھ کو نہیں ملا، مومن کی دعا اور خصوصاً ولی کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ ہاں فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ کبھی تو اللہ تعالیٰ اس کی مانگی ہوئی چیز کو عطا کر دیتا ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ اس کی جگہ پر اس کی کوئی مصیبت کو دور کر دیتا ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ اس کی جگہ اس کو اور کوئی چیز عطا فرما دیتے ہیں۔ اور کوئی چیز اس کو عطا فرما دیتے ہیں، اور اگر کچھ نہیں ہوا تو پھر صورت میں کم سے کم اس کی دعا کو اللہ تعالیٰ جمع کر لیتے ہیں، اور جمع کر کے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو اس کے بدلے میں بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے۔ یہ بھی ضرور ہے کہ کسی چیز کو مانگنے پر فوری طور پر نہیں ملتا، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم ابھی دعا کریں اور فوری طور پر کوئی کام ہو جائے، حق تعالی مصلحت کو دیکھ کر اس کو عطا فرماتے ہیں، اس کے لیے وقت ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کو جو وقت منظور ہے اسی کے مطابق ہوتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مکی زندگی میں جب آپ پر اونٹ کی ہوجری ڈالی گئی، جب آپ سجدے میں تھے اور آپ جب سجدے سے اٹھتے ہیں تو آپ نے اہل مکہ کے لیے بدعا فرمائی، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بابی جہل، اللہم علیک بعتبہ وشیبہ وربیعہ۔ لیکن اس دعا کا ظہور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 4 سال کے بعد مدینہ شریف میں پہنچ کر بدر میں ظاہر ہوا، جن جن کے نام لیے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑے، لیکن 4 سال کے بعد۔ آپ انداز لگائیں کہ نبی مکرم و محترم، شفیع مصطفیٰ و مصطفیٰ، افضل الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر 4 سال کے بعد ظاہر ہوتا ہے، تو پھر اگر فوری طور پر ہماری دعا کا بھی مسئلہ ظاہر نہ ہو تو اس پر اشکال نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں اللہ اپنے مقربین کی دعا ضرور قبول کرتا ہے، اس کو رد نہیں کرتا، لیکن اس کی مصلحت اس کا وقت ہوا کرتا ہے۔ اور پھر آگے حدیث شریف میں فرمایا، وما ترددت عن شيء انا فاعله ترددي عن نفسي المؤمن يكره الموت وانا اكره مساعته۔ یہ حدیث قدسی ہے، فرمایا کہ ما ترددت عن شيء،
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کام میں کرنے والا ہوں اس میں کوئی تردد نہیں، کوئی آگے پیچھے نہیں، لیکن مومن کی روح کو لینے میں مجھے تردد ہوتا ہے کہ وہ موت کو چاہتا ہے، وہ موت کو ناپسند کرتا ہے، یکرہ الموت، وہ مرنا نہیں چاہتا، اس لیے کہ دنیا میں بندہ رہ کر دنیا سے کچھ محبت ہو جاتی ہے، اس لیے وہ مرنے کو پسند نہیں کرتا. اور اللہ کہتا ہے کہ میں اسی حالت میں جبکہ وہ دنیا چھوڑنے کو پسند نہیں کرتا، میں اگر اس کی روح کو قبض کروں گا تو اس کو تکلیف ہوگی، وَأَنَا أَكْرَهُ مَسَاءَتَهُ، اور میں اس کو تکلیف دینا پسند نہیں کرتا. یہ رب العالمین ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ میں اس کو تکلیف دینا پسند نہیں کرتا. تو پھر اللہ کیا کرتا ہے؟ تعالیٰ جل شانہ اس کو بیمار کرتا ہے، پھر اچھا کرتا ہے، پھر بیمار کرتا ہے، پھر اچھا کرتا ہے. ہاسپیٹل گیا، واپس آیا، پھر ہاسپیٹل گیا، پھر واپس آیا، شفا ہو گئی، گھر آ گیا، لوگ کہتے ہیں اچھا ہو گیا، ڈاکٹر نے کہا اچھے ہو گئے، پھر ہاسپیٹل جاتا ہے، پھر اسی طرح مسلسل چلتا رہتا ہے، یہاں تک کہ بندہ خود ہی اپنے رب سے اب کہتا ہے اللہ تو مجھے اٹھا لے، اب میں تیرے پاس آنا چاہتا ہوں. جب بندہ اور بندی خود تیار ہو جاتے ہیں تو اللہ کہتا ہے اب میں اس کو اٹھا لیتا ہوں، تاکہ اس کو دنیا چھوڑنے کا غم نہ ہو، تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو. یہ رب العالمین کی رحمتیں ہیں. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی میں تواضع پیدا کرے، عاجزی پیدا کرے، انکساری پیدا کرے، اور ریا اور سما اور دکھلاوا اور شرک خفی، اس سے اپنے آپ کو بچائیں اور اپنی ذات پر مجاہدہ کریں کہ ہمارا کام اللہ ہی کے لیے ہو، ہماری عبادت اللہ کے لیے ہو، ہم اپنے فرائض منصبی کو جو اللہ نے ہم کو دیا ہے ہم ادا کرنے والے بنیں، اور اس کے ساتھ اللہ کے تقرب کے لیے نوافل بھی پڑھنے والے بنیں. اور جب تقرب خداوندی حاصل ہو جاتا ہے تو پھر اللہ کہتا ہے کہ وہ بندہ مجھ میں فنا ہو جاتا ہے، میں اس کی ساری ضرورتوں کو پوری کرتا ہوں، میں اس کی دعائیں سنتا ہوں، میں اس کے تقاضوں کو پورا کرتا ہوں، اور پھر اللہ کی رحمتیں بندے کی طرف متوجہ ہوتی ہے. حق تعالی جل شانہ وامن والہ، اللہ جل جلالہ وامن والہ، ہم تمام کو اخلاص والی عبادت نصیب فرمائے، اللہ ریاکاری سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ کے ولیوں کو ستانے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. ولی تو کیا، کسی مومن کو بھی ستانے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، کامل مسلمان وہ ہیں جس کی زبان اور ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی کو نہ پہنچے، کسی مسلمان کو بھی تکلیف نہ پہنچے. یہ تو بخاری شریف کی روایت میں، اور دیگر روایتوں میں فرمایا مسلمان تو بہت دور غیر مسلم کو بھی اپنی ذات سے تکلیف نہ پہنچے. حقوق اللہ کے مقابلے میں حقوق العباد کے مسائل بڑے سخت ہیں، یہ مسئلہ یاد رکھیں، حقوق اللہ کے مقابلے میں حقوق العباد کے مسائل بڑے سخت ہیں. اور جب تک بندے کی طرف سے معافی نہیں ہوگی، اللہ جل شانہ کی طرف سے معافی نہیں ہو سکتی. اللہ اپنے حقوق کو معاف کرے گا لیکن بندوں کے حقوق کو معاف نہیں کرے گا. اس لیے ہم اپنی زندگی کا اپنا محاسبہ کریں اور خوب سوارے، خوب سوچے کہ اللہ کے دربار میں حاضر ہونا ہے، اس رب کریم کے دربار میں جانا ہے جس رب کریم کا دربار بڑا زبردست ہے، اور وہاں حساب لیا جائے گا اور مجھے حساب دینا ہوگا. اللہ جل شانہ ان تمام باتوں پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور رب تعالی جل شانہ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور جتنے بیمار ہیں سب کو شفاء دائمہ مستمرہ عطا فرمائے، عافیت اور صحت عطا فرمائے. جو علماء اس وقت موجود ہیں، جو اقابر موجود ہیں، جو بزرگان دین موجود ہیں، اللہ ان سب کی قدردانی کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ اخلاص کے ساتھ اس رب کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین،
والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل، وجنبنا الفواحش والمعاصي والخطايا والزلل. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. الله گناہوں معاف فرما، قصوروں سے درگزر فرما، اے اللہ اخلاص والی زندگی عطا فرما، ریاکاری والی زندگی سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، آپ کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما، آپ کے لیے بولنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مرحومین کی مغفرت فرما، اے اللہ بیماروں کو شفاء دائمہ مستمرہ عطا فرما. الہ العالمین، اقابر جو دنیا سے جا رہے ہیں، اے اللہ ان سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ان کی بال بال مغفرت فرما، ان کے سیئات سے معافی عطا فرما، ان کے حسنات کو قبول فرما. اے اللہ ان کا ہمیں نعم البدل عطا فرما، اللہ ان کا ہمیں نعم البدل عطا فرما، اللہ ہمیں ان کا بدل عطا فرما. الہ العالمین، اس موجودہ بلا اور وبا کو دور فرما، امت مسلمہ میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما. اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین.